अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। अडियाला जेल से भी बहुत बड़ी खबर आई है। साइफर केस पर समाअत हुई है। प्रोसिक्यूशन ने दलाइल दिए हैं, इस पर बात करते हैं। एक जज का ऑर्डर आया है। इमरान खान का जो केस सुना जा रहा है जेल में, वो नैब का केस है, अलकादिर ट्रस्ट केस। उसमें अचानक बादशाह सलामत को इमरान खान के बयानात से तकलीफ़ पहुंची तो उसने जेल के अंदर मुख्तलिफ रुकावटें खड़ी की। जो कमरा अदालत बना हुआ है उसी हाल में पहले लकड़ी की दीवार बनाई गई, इमरान खान को शीशे के पीछे रख दिया गया, सहाफ़ियों को 50 फुट पीछे फेंक दिया गया। फिर दरख्वास्त की गई कि ये सब कुछ तो ओपन ट्रायल के ख़िलाफ़ है। जज साहब ने अब उस पर एक आर्डर जारी किया है और वो मैं आपको ऑर्डर पढ़ के सुनाता हूँ। यहाँ से आपको पता चलेगा कि बादशाह किस कदर डरा हुआ है इमरान खान से। जज साहब का ये ऑर्डर है और ये मैं आपको अभी पढ़ के सुनाता हूँ। इसमें जज साहब ने ऑर्डर दिया है कि इमरान खान या बुशरा बीबी किसी भी तरह से कोई ऐसी इन्फ्लेमेटरी, कोई डेरोगेटरी स्टेटमेंट नहीं देंगे किसी भी स्टेट इंस्टीट्यूशन या ऑफिशियल्स के बारे में, जिसमें जो लगाया जा रहा है। ये जज की तरफ से जो है ये आर्डर है और इस शर्त पे जज ने ऑर्डर दिया है कि जेल अथॉरिटीज़, ये जो कमरा अदालत बना हुआ है जेल के अंदर, इसको ईद से पहले वाली सूरत में हाल में बहाल करें, यानी तमाम रुकावटें हटा दें। यानी रुकावटें हटाने की शर्त ये रखी है इमरान खान और बुशरा बीबी के सामने कि वो किसी ताकतवर शख्सियत का नाम नहीं लेंगे। बात यहाँ रुकी नहीं, बल्कि कहा गया है कि जो मीडिया पर्सनल्स हैं वो भी सिर्फ रिपोर्टिंग करेंगे केस के बारे में, मजीद कोई रिपोर्टिंग नहीं करेंगे। यानी उनकी रिपोर्टिंग पर भी पाबंदी लगा दी गई है। केस से जुड़े वाक़े के अलावा वो किसी और बयान की रिपोर्टिंग नहीं कर सकेंगे। ये उन्हें बाकायदा अब रिटन ऑर्डर के तहत बता दिया गया है। सो अब कोई सहाफ़ी अगर बाहर आके ऐसी खबर देगा, ट्वीट करेगा, तो उसमें मुकदमा बनेगा, तौहीन अदालत लगेगी। ये तलवार अब लटका दी गई है। तो नाज़रीन कराम, बादशाह सलामत की इस टाइम सूरत हाल ये है कि वो डरा हुआ है, घबराया हुआ है, उसकी टांगें काँप रही हैं। एक एप्रोप्रिएट वीडियो है, बल्कि दो हैं, ये ज़रा देखिएगा। मैं हर रोज खतरनाक होता जा रहा हूँ, हर रोज ज्यादा खतरनाक हो रहा हूँ। जी, तो बादशाह डर गया है और इमरान खान हर रोज ज्यादा खतरनाक होते जा रहे हैं। यही वजह है कि जंगल के बादशाह के आसाब चिटकना शुरू हो गए हैं। देखें, एक वक्त था कि बादशाह जो भी बना बैठा होता था उसकी यक जुम्बिश पे पूरा मुल्क हिल जाता था, हुकूमतें गिर जाती थी, हुकूमतें बन जाती थीं। लेकिन पिछले 2 साल में जो कुछ हुआ है, अब एक अकाउंटेबिलिटी जज के ऑर्डर की ज़रूरत पड़ गई है, क्योंकि इमरान खान डर नहीं रहा इस बादशाह से, इमरान खान झुक नहीं रहा इस बादशाह के सामने। तो फिर जज से ऑर्डर दिलवाए गए हैं कि मेरा नाम ना लो खुदारा, मेरी बहुत मिट्टी पलीत हो रही है। अब आप ढिठाई देखें ज़रा, आइन तोड़ दिया मुल्क का 2 से 3 बार पिछले 1 साल में, मगर कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं। ख़वातीन को जेलों में डाला हुआ है। चादर चार दीवारी का तकद्दुस पाकिस्तान में तबाह कर दिया गया है। सियासत तबाह कर दी है, माशरत तबाह कर दिया, अखलाकियात का जनाजा निकाल दिया, बदमाशी पर पूरा निज़ाम खड़ा कर दिया, मगर कोई शर्म नहीं है। महफिलों में लोगों को बुला के, सहाफ़ियों को बुला के बड़े बड़े दावे करना कि मैं इमरान खान को ख़त्म कर दूंगा, आई विल फिनिश हिम, ये दावे करना। लेकिन बाहर आके कोई बंदा नाम ले दे तो कहता है कि मेरा नाम ना लो। इमरान खान कह दें कि ये बंदा सब कुछ करवा रहा है तो मेरा नाम ना लो। मतलब करना भी सब कुछ है और कोई नाम भी ना ले। अब नाज़रीन कराम, एक कॉलम का बड़ा शोर है आज सुबह से। सुहेल वड़ैच ने लिखा है, लूमड़ और बारासिंगा। ये कॉलम बड़ा मशहूर होना शुरू हुआ, लोगों ने इस पर बात शुरू की। अचानक वो कॉलम जो है वो गायब किया गया है। आप में से किसी को मिले तो मुझे भी सेंड करें, मैं पिछली वीडियो में इस पर बात भी कर चुका हूँ। बहरहाल, इस कॉलम में जो कहानी बताई गई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें बताया गया है कि इस टाइम जंगल का बादशाह, लूमड़ और बारासिंगा क्या कर रहे हैं, जबकि घोड़ों का क्या किरदार है और इमरान खान को कैसे पैगाम देने की कोशिश की गई है। जहाँ ये सारा कुछ है, वहाँ राना सनाउल्लाह का एक बयान चल रहा है कि नवाज शरीफ मुल्क की खातिर इमरान खान से भी बात करने को तैयार हैं। इससे पहले राना सनाउल्लाह कह चुके हैं कि इमरान खान गैर मशरूत मुज़ाकरात करें तो हम तैयार हैं, यानी वो शराइत ना रखें। शराइत क्या इमरान खान रखते हैं कि पहले मेरा मैंडेट वापस करो, पहले तुम अपनी राइटफुल जगह पे जाओ, मैं अपनी राइटफुल जगह पे आऊँगा, वहाँ से फिर मुज़ाकरात होंगे और मुल्क को लेकर चलेंगे।
یہ کہتے ہیں کہ آپ کوئی شرط نہ رکھیں، ہر چیز پہ بات چیت ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے اب پیغامات زیادہ دینے شروع کر دیے گئے ہیں۔ 3 پیغامات پہ میں پیچھے ویڈیو بنا چکا ہوں، اور خوف کا یہ عالم ہے کہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ مجھے عمران خان سے بچاؤ، آرڈر کروائے جا رہے ہیں جج سے۔ اب وہیں پہ ایک ناٹک کوئین کو پنجاب دیا ہوا ہے، مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ یہ دیکھو یہ خاتون جو کسی عہدے کے قابل نہیں ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میں پولیس کی وردی پہن کے آ گئی ہوں، اور وہاں پہ خطاب کر کے کہہ رہی ہے کہ میں نے آگ کا دریا عبور کر کے یہ وزارت اعلیٰ حاصل کی ہے۔ آگ کا دریا کیا ہے؟ وہ ایک ویڈیو مریم کی ہے جس کے تھوڑے الفاظ میں دہرا دیتا ہوں کہ وہ رستہ مجھے آتا ہے، وہاں آپ کو جوتے چمکانے پڑتے ہیں، اپنی سیلف ریسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ تھا وہ آگ کا دریا جو مریم نواز پار کر کے وزارت اعلیٰ پنجاب کی کرسی پر بیٹھی ہیں اور اب اپنا مذاق بنوا رہی ہیں۔ یعنی آپ وہ کام کر رہے ہیں جو آپ کو لانے والے کہہ رہے ہیں۔ لانے والے کیوں یہ کام کروا رہے ہیں؟ وہ شہباز شریف کو لانگ جوتے پہنا کے بارش میں پتہ ہے کیوں بھیجتے تھے؟ ظاہر ہے ملک تو انہوں نے چلانا ہے پیچھے سے بیٹھ کے۔ اب ان کے ناٹک نہ ہوں تو خبروں میں وہ رہیں گے، ان سے ناٹک کروائے جاتے ہیں تاکہ خبروں میں یہ رہیں۔ دیکھیں میں بھی اس بارے میں بات کر چکا ہوں، پچھلی ویڈیو میں مریم پہ بات کر چکا ہوں۔ یعنی کام انہوں نے کرنا نہیں ہے، لیکن بھاگ دوڑ انہی سے کرواتے ہیں تاکہ نظر یہ آئے کہ یہ حکومت چلا رہے ہیں، جبکہ اصل میں حکومت کون چلا رہا ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ پولیس کی وردی میں نواز شریف سے بھی یہ کام جنرل جیلانی نے کروایا تھا۔ تو ناظرین کرام، نون لیگ لاڈلی اس لیے ہے کہ یہ پرفیکٹ فرنٹ فراہم کرتے ہیں، کوئی اور جماعت اس طرح کا پرفیکٹ فرنٹ فراہم نہیں کرتی۔ آصف زرداری نے 2013 میں اڑپھس کرنا شروع کی تھی، جس پر پیپلز پارٹی کو مشکلات کا سامنا تھا، ان کا وزیر اعظم گھر گیا تھا۔ زرداری کے ہوتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ ایک خط لکھوانا چاہتی تھی سوئس بینکوں کو، حالانکہ ہونا کچھ نہیں تھا۔ پاکستان کا سیٹ اپ ایسا ہے کہ طاقتور ادارے 90% کرپشن کرتے ہیں، سیاستدانوں کو ساتھ ملانے کے لیے 5 سے 10% انہیں دے دیتے ہیں، مگر پکڑتے صرف سیاستدانوں کو ہیں۔ ابھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو LNG کا معاہدہ کیا گیا 2015 میں، شاہد خاقان عباسی نے کیا تھا، وہ پیٹرولیم منسٹر تھے، وہ سارے کاغذات غائب ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کوئی سیاستدان بھی کاغذات غائب کر سکتا ہے آفیشیل؟ عمران خان کا ایک سائفر کا معاملہ ہے، وہ گما ہوا ہے، تو اس پہ کیس بنایا ہوا ہے اور اس پر سزائے موت مانگ رہے تھے۔ کسی سیاستدان کی اوقات ہے ریکارڈ جلانے کی؟ یہ جو ہم شہباز شریف کو کہتے تھے کہ ریکارڈ جلا دیتا ہے، در حقیقت یہ سب کچھ وہی کرتے ہیں جو اس ملک میں حکومتیں بناتے اور گراتے ہیں۔ ریکارڈ بھی وہی جلاتے ہیں، غائب بھی وہ کرتے ہیں، وقت آنے پہ فائلیں نکال بھی لاتے ہیں، ویڈیوز بھی بناتے ہیں، CCTV فوٹیجز بھی غائب کر دیتے ہیں۔ یہ سارا دندہ ایک ہی جگہ سے چلتا ہے، اور ہم لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاہد خاقان عباسی نے LNG کا معاہدہ کیا ہے۔ کتنے سادہ تھے ہم بھی، اتنے بڑے معاہدے بھلا سیاستدانوں کو کوئی کرنے دیتا ہے؟ تو جو ملک چلاتے ہیں معاہدے بھی انہوں نے کیے ہیں، اور اگر کوئی کک بیک بھی کھایا ہے تو انہوں نے ہی کھایا ہے، اور جو اس ملک میں معاہدے کرتے ہیں سیاستدان تو پنچنگ بیگ ہیں، اور 5-10% جو رزگاری چینج ہوتا ہے، یعنی چھوٹا موٹا چینج ہوتا ہے، وہ کھانے پہ یہ کیسز بھگتتے ہیں۔ اب تو آپ نے دیکھ لیا کہ کرپشن انہیں اتنی بری لگتی ہے کہ نواز شریف اور زرداری کا گٹھ جوڑ بنا کے ایک حکومت بنا دی، جس میں شہباز شریف کو وزیر اعظم، زرداری کو صدر، اور پنجاب کا مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ پھر بلوچستان اور سندھ کا حال دیکھ لیں، بلوچستان میں کیسے ایک کیئر ٹیکر حکومت والا شخص بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ تو ان کے لیے ملک کیا ہے یہ آپ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں۔ اس لیے جب آپ نے شیڈوز میں رہ کے کام کرنا ہوتا ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی آپ کا نام نہ لے، اسی لیے یہ جج کا آرڈر جاری کیا گیا ہے کہ عمران خان اب دوبارہ کسی کا نام نہیں لیں گے، کسی کے بارے میں بات نہیں کریں گے۔ اچھا ایک اور بات ہے، عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس کی حکومت گرائی گئی، اور اس نے آج تک ادارے کا نام نہیں لیا، آج تک نہیں کہا کہ ادارے نے میرے ساتھ کچھ غلط کیا۔ یہ بار بار جو بادشاہ ادارے کی آڑ لیتا ہے، چھپنے کی کوشش کرتا ہے ادارے کے پیچھے، اپنے جرائم کو ادارے کی آڑ لے کے چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ نواز شریف نے کہا تھا کہ انہوں نے 71 ہارا، نون لیگ کہتی ہے یہ پتلونے اتار کے آ گئے۔ خواجہ آصف کے بیانات ہیں، یہ 65 کی جنگ ہارے، 71 کی جنگ ہارے، سیاچین ہارے، کارگل ہارے، سب بیانات ہیں، لیکن آج تک عمران خان کا ایک بیان آپ کو ادارے کے خلاف نہیں ملے گا۔ تو یہ ایک فرق ہے جسے ملحوظ رکھنا ضروری ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.